Assalamu alaikum everyone, welcome back to my YouTube channel Rukya Home Creation. Kaise hain aap sab? I am sure mazay mein honge, theek thaak honge. To friends, aaj ki video mein aap bahut hi khoobsurat cotton nightwear sleepwear dresses ki video dekhenge. Floral print mein, lining mein, different print mein, bahut hi stylish and comfortable نائٹ ویئر سلپ ویئر ڈریسز کی ویڈیو ہے جو کہ فل سلیوز کے ساتھ بھی ہوگی ہاف سلیوز کے ساتھ اینڈ سلیو لیس بھی ہوگی تو فرینڈس بہت ہی خوبصورت اس وقت لائننگ میں دیکھ رہے ہیں آئی ماسک کے ساتھ بہت ہی خوبصورت لگتے ہیں آپ جو بھی آپ کو فیبرک پسند ہو آپ اس فیبرک کا اگر آپ خود اسٹچ کرواتے ہیں تو آپ کروا دیجیے بہت ہی کمفرٹیبل اینڈ آپ کی پسند کا پرنٹ فیبرک اینڈ اسٹچنگ آپ کی پسند کی ہوگی اگر آپ بائی کرتے ہیں تو یہ ڈیزائنر کے ہیں تو آپ ایز اٹ ایسا ہی آپ بائی کریں گے تو کلرس خوبصورت ہیں بلاؤز کے جو آئیڈیاز ہیں وہ خوبصورت ہیں اور بہت ہی اسٹائلش نیک ڈیزائن سلیو ڈیزائنس ہیں فلور پرنٹ بہت ہی زیادہ خوبصورت ہیں تو فرینڈس ڈفرینٹ پرنٹ بھی ہیں تو آپ پاجامے کو لوز فٹنگ کے ساتھ اینڈ شارٹ لینتھ کے ساتھ اینڈ بہت ہی خوبصورت پائپنگ کے ساتھ ٹو پیس پاجامہ سیٹ کی ویڈیو دیکھ رہے ہیں تو فرینڈس ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا شیئر کیجیے گا فیڈ بیک دیجیے گا اینڈ نیچے دیے گئے بیل آئیکن کو ضرور پریس کیجیے گا تو فرینڈ ڈفرینٹ آئیڈیاز ہم آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں اگر آپ لوگوں کو پسند ہیں تو آپ اس طرح کے نائٹ ویئر سلپ ویئر پاجامہ سیٹ کو ویئر کیجئے بہت ہی کمفرٹیبل ہوتے ہیں سٹائلش بھی ہیں یہ ڈفرینٹ سب پرنٹ ہے جو بہت ہی خوبصورت لگ رہا تھا اینڈ یہ تمام ہی پرنٹ خوبصورت لگتے ہیں نائٹ ویئر ڈریسز میں آپ ڈاٹ لیجئے لائننگ فلورل پرنٹ یا پھر ڈفرینٹ پرنٹ اینیمل پرنٹ پلین ڈفرینٹ اسٹائل کی اسٹیچنگ یہ تمام کے تمام ڈیزائنس بہت خوبصورت لگتے ہیں ٹو پیس تھری پیس جیسے کہ تھری پیس آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں ڈفرینٹ اسٹائل میں بلاؤز بھی خوبصورت لگتے ہیں تو فرینڈس ہم نے آپ لوگوں کو آئیڈیاز دیے ہیں اگر آپ لوگوں کو پسند آتے ہیں تو بہت اچھی بات ہے آپ اس طرح کے ڈریسز ویئر کرتے ہیں تو فرینڈس شارٹ لینتھ میں بھی پاجامہ خوبصورت لگتا ہے فل لینتھ میں بھی خوبصورت لگتا ہے اور یہ تمام ڈیزائنس کاٹن کے ہیں اور کچھ ڈیزائنس اور فیبرک کے ہیں لیکن بہت ہی خوبصورت ہیں کمفرٹیبل ہیں اسٹائلش ہیں ویڈیو پسند آئے تو لائک ضرور کیجیے گا رکھیے گا اپنا بہت بہت خیال دعاؤں میں یاد رکھیے گا تو فرینڈس چینل کو سپورٹ کیجیے لائک کیجیے اللہ حافظ